قرار دیا ہے ٹھیک ہے اسی طرح جو ہے حیوانات کا مسلح کرنا مطلب زندہ جانوروں کو اذیت پہنچانا جیسے کہ ایک پرندے کو لگا دے زندہ ہے اور اس پر پھر پریکٹس کرے جو ہے تیر اندازی کی یا اپنے ہتھیار سے کہ کتنا شوٹ جو ہے ہمارا ہتھیار سے ہم کتنا باریکی اور نفاست سے جو ہے کسی چیز کو مار سکتے ہیں یا پھر کسی جانور کو زندہ ہو کسی اعضا کو کان کو اس کو کاٹ دینا زندہ کے ٹھیک ہے اس کو کہتے ہیں مسلح ٹھیک ہے تو کسی حیوان کا مسلح بنانا یہ اسلام میں معلوم عمل ہے مسند احمد کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ اس کے راوی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ تعالیٰ نے شخص پر لعنت کی ہے جو حیوانات کا مسلح کرتا ہے حیوانات زندہ حیوان کو تکلیف دے رہا ہے زندہ پر کاٹ دیا زندہ پیر توڑ دیا زندہ ہے لگا کے نیم کی پریکٹس کر رہا ہے مطلب اپنے جو ہے نشانی کو جو ہے اچھا بنا رہا ہے یہ بہت سخت جو ہے اسلام میں گناہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے لعنت بھیجی ہے